يا فرحة العيد دومي، يا بسمة الثغر هيمي، يا بهجة الأنس قومي، فالعيد بل الحنايا، فالعيد بل الحنايا، فالعيد بل الحنايا. السعد وافى الأماني وبث فيها المعاني، هيا أديل التهاني وأسمعون التحايا. والزهر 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 يرقص بشرى، والزهر يرقص بشرى، ناغ السرور طيرا، ناغ السرور طيرا، فرقص الطير زهرا، فرقص الطير زهرا، والعيد نعم العطايا. والزهر يرقص بشرى، ناغ السرور طيرا، ناغ السرور طيرا، فرقص الطير زهرا، فرقص الطير زهرا، والعيد نعم العطايا. فهل ترون احتفالا طفل هامازه واعدا وثوبا وحلوى وطهر قلب تروى، والعيد نعم العطايا، والعيد نعم العطايا، والعيد نعم العطايا. طفل هامازه واعدا وثوبا وحلوى وطهر قلب تروى، والعيد نعم العطايا، والعيد نعم العطايا، والعيد نعم العطايا، والعيد نعم العطايا. يا فرحة العيد، يا فرحة العيد دومي، يا بسمة الثغر هيمي، يا بهجة الأنس قومي. السلام عليكم. وعليكم السلام. آپ سب کو پوری دنیا میں سب کو عید مبارک. عید نعم العطايا، كل عام وانتم بخير. السعد وافى الأماني وبث فيها المعاني، هيا أديل التهاني وأسمعون التحايا. السعد وافى الأماني وبث فيها المعاني، هيا أديل التهاني وأسمعون التحايا. سٹارٹ کراؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہمارے ساتھ حضرت مولانا حافظ محمد حسین صاحب جو کہ بڑے صاحبزادے ہیں، محترم حافظ محمد رفیع صاحب رحمہ اللہ، اور ان کے ساتھ بشیر چچا ہیں جو کہ جن کے ساتھ ہمارا بڑا قریبی تعلق ہے، اور ہماری جو مسجد ہے بزرگوں جو ان کے خادم ہیں اور بڑی محبت سے پیش آتے ہیں. میں گزارش کروں گا حافظ محمد حسین صاحب سے کہ وہ اس بڑے دن کے موقع پر امت مسلمہ کے لیے اور جو چاچی لوگ جو ہمارے دنیا کے مختلف ممالک میں ہیں ان کے لیے کچھ پیغام دیں. کام تو یہ ہے بھائی، اس وقت جتنی مسلمانوں کو آپس میں اتحاد و اتفاق کی ضرورت ہے اتنی شاید ہی پہلے کبھی ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنا اس وقت اسلام کا دشمن اسلام پر یلغار کر رہا ہے اور طرح طرح کے حملے اور اسلام کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، پہلے ہماری عیدیں ہوتی تھیں کہ مسلمان اگر اس طرف رخ پھیرا تو وہاں سے فتوحات کی خبریں آ گئیں، اس طرف رخ پھیرا تو وہاں سے فتوحات. لیکن آج ہماری عید کا کیا حال ہے کہ جہاں ہم رخ پھیرتے ہیں تو قبضے کی خبریں آ رہی ہیں کہ فلاں جگہ مسلمان پہ قبضہ ہو گیا، مسلمان کے ملک پر قبضہ ہو گیا، مسلمان مار کھا رہا ہے، یہ ہو رہا ہے. تو یہ اب ساری پستی کی طرف ہم جا رہے ہیں، تو اس کا واحد حل یہ ہے کہ ہم اپنے اندر اتحاد اتفاق کو پیدا کریں، اور اس کی سب سے پہلی صورت پہلی سیڑھی یہ ہو سکتی ہے کہ ایک پڑوسی اپنے پڑوسی کا خیال کرے،
ایک بھائی اپنے بھائی کا خیال کرے. ہاں جی آج بھائی بھائی میں ٹکراؤ ہو رہا ہے چھوٹی چھوٹی بات پہ, آپس میں عداوت بغض. حالانکہ یہ بغض اور نفرت ہماری دشمن کے مقابلے میں ہونی چاہیے, لیکن آج مسلمان کے بارے میں یہ آ گئی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کی توفیق دے اور اتحاد اتفاق کی دولت سے نوازے. سارے جو بھی مسلمان بھائی خصوصاً علاقہ چھچ والے بیرون ملک ہیں, ان کو ایک تو مبارکباد بھی اور دوسرا ان سے دعا کی بھی درخواست کہ وہ مسافر ہیں, مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے, وہ اپنے ملک کے لیے, اسلام کے لیے, اسلام کی سلامتی کے لیے دعا فرمائیں. آخر دعوانا انتہائی بڑی فیملی جو دینی فیملی کے چشم و چراغ حضرت مولانا حافظ محمد عبدالرشید صاحب تشریف ہمارے ساتھ رکھتے ہیں, اور جو صاحبزادے ہیں حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے, جن کی بہت ہی زیادہ خدمات ہیں ماشاء اللہ چھچ کے لیے اور لاہور کی اور پوری دنیا کے لیے دین کے حوالے سے, میں ان سے گزارش کروں گا کہ استاد جی اس بڑے موقع پر, عید کے موقع پر, آپ azrocity.com کے تھرو کیا میسج دینا چاہیں گے امت مسلمہ کو اور جو لوگ چھچی لوگ جو پوری دنیا میں بس رہے ہیں. نحمد و نصلی و نسلم علی رسول الکریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله ان الله شديد العقاب. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كلكم خطاؤون وخير الخطائين التوابون, او كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. صدق الله خالقنا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوستارم چار یارم تاب اولاد علی مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ کما تحب و ترضا عدد ما تحب و ترضا. میرے وہ تمام بھائی, بزرگ, دوست, عزیز جو ملک میں ہیں یا بیرون ملک میں, خصوصیت سے جیسے ابھی برادر محترم حضرت مولانا حافظ حسین احمد صاحب الحسینی دامت برکات ہم بھی ارشاد فرما رہے تھے کہ جو بیرون ملک ہیں وہ تو مسافر ہیں اور مسافروں کی دعا قبول ہوتی ہے. تو میرے بھائی محترم عمران صاحب نے جو ارشاد فرمایا کہ اس حوالے سے کوئی بات ہو جائے, یہ عید الفطر ایک بہت بڑا عظیم دن ہے, اس دن کے حوالے سے امت مسلمہ کو اللہ نے یہ دن نصیب فرمایا, خوشی کا دن ہے. تو خوشیاں مختلف ہوتی ہیں, کچھ بچوں کی خوشیاں ہیں, کچھ بڑوں کی خوشیاں ہیں. بچوں کی خوشیاں تو کھیل کود ہے, تماشا ہے, اور بڑوں کی خوشی یہ نہیں ہے. بڑوں کی خوشی اپنے رب کو راضی کرنے میں ہے. اب عید خوشی کا دن ہے, اس میں بڑوں کے لیے اب کیا ہے, ویسے روزانہ پانچ نمازیں ہیں اور خوشی کے دن چھ نمازیں. ہاں جی, تو یہ خوشی ہے. اب دیکھیں جو میں نے آیت پڑھی ہے اس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں, ما آتاکم الرسول فخذوه, جو کچھ تمہیں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دیں اسے لے لو, اسے پکڑ لو, یعنی اس پہ عمل کرو. وما نهاكم عنه فانتهوا, اور جن کاموں سے حضور تمہیں روکیں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کاموں سے رک جاؤ. واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو. کیوں؟ اللہ کا ڈر جب ہوگا تو پھر تمام معاملات ٹھیک ہوں گے. تو سب سے بنیادی کام, بنیادی جو فکر ہے وہ جو اسلام ہمیں دیتا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کا ڈر, اللہ کا خوف آ جائے. جب اللہ کا خوف آ جائے گا پھر ہمیں نہ پولیس سے ڈر کی ضرورت ہے, نہ فوج کی, اور نہ کسی قانون سے. جو بھی یہ جو کچھ ہے اس سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا کہ جب اللہ سے ڈر کے چلیں گے. پھر پولیس ہے تب بھی ہم ٹھیک چلیں گے, نہیں ہے تب بھی ٹھیک چلیں گے, فوج ہے تب ٹھیک چلیں گے, فوج نہیں ہے تب ٹھیک چلیں گے, کسی کی نظر میں ہیں یا نہیں ہیں, لیکن ایک اللہ کی نظر میں چونکہ ہیں. تو واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو, ان اللہ شدید العقاب, کیونکہ اللہ کی پکڑ جو ہے اس کا عذاب دردناک ہے, سخت ہے. تو دوسرا میں نے آقا دو جہاں رحمت کائنات امام الانبیاء والمرسلین خاتم الانبیاء والمرسلین نبی الانبیاء والمرسلین جان دو عالم روح دو عالم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پاک فرمان آپ کو سنایا ہے. اس میں حضور فرماتے ہیں کلکم خطاؤن, تم سارے کے سارے خطا کار ہو. کیوں؟ ہم اہل سنت والجماعت کا یہ بنیادی عقیدہ ہے کہ حضرات انبیاء کرام علیہم التسلیمات گناہوں سے پاک اور معصوم ہوتے ہیں, نہ ان سے صغیرہ نہ کبیرہ کوئی گناہ, ارادہ بھی ان سے گناہ کا نہیں ہو سکتا, اور حضرات صحابہ کرام گناہوں سے محفوظ ہوتے ہیں, حضرات اولیاء امت گناہوں سے محتاط ہوتے ہیں, لیکن گناہوں سے معصوم اور پاک اصلیت سوائے انبیاء کے اور کوئی نہیں. اس لیے حضور نے فرمایا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کلکم خطاؤن, تم سارے کے سارے خطا کار ہو. غلطیاں ہوتی ہیں ہم سے بھائی, قدم قدم پہ ہوتی ہیں, لیکن آگے جو کیا فرمایا سبحان اللہ, فرمایا وہ خیر الخطائین, بہترین خطا کار کون ہے؟ سبحان اللہ, خطا کار اور بہترین. فرمایا بہترین خطا کار وہ ہے التوابون, جو توبہ کر لیتے ہیں. اور دوسری جگہ فرمایا التائب من الذنب کما اللہ ذنب بلا او کما قال,
گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں. تو اصل میری اپنے تمام بھائیوں سے یہ درخواست ہے کہ آج جو اصل کام کرنے والا ہے وہ توبہ ہے. ہم اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہیں. اور توبہ کسے کہتے ہیں؟ پچھلے گناہ پہ ندامت شرمندگی, اور اس جو گناہ ہو گیا اس سے اللہ سے معافی کی درخواست, اور تیسرا آئندہ نہ کرنے کا پکا ارادہ ہو جاتا ہے انسان سے, پھر توبہ کر لیں. لیکن جس وقت توبہ کر رہا ہے اس وقت یہ خیال نہ ہو کہ پھر کروں گا, یہ تو توبہ نہیں دھوکا ہے. توبہ میں یہ ہے پہلے میں شرمندگی, اس کی معافی کی درخواست, اور آئندہ سے نہ کرنے کا پکا عزم. پھر آگے انسان ہے, اللہ ہماری ہمیشہ حفاظت فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبی کما تحب و ترضی عدد ما تحب و ترضی. ایک مرتبہ پھر میں اپنے تمام بھائیوں کو ملک میں یا بیرون ملک دلی طور پر عید مبارک بھی پیش کرتا ہوں, اور میرے جو تعلق والے جاننے والے مجھ سے کسی کا کوئی دل رنج ہوا ہو کسی بات سے کچھ, اللہ کے لیے اس دن کا واسطہ دے کر معافی کی درخواست کرتا ہوں. اللہم صلی علی سید الجن والبشر وصلی علی قائد الاحد والبدر وصلی علی شافع الامم فی الحشر وصلی علی اکمل البشر واخیر البشر واجمل البشر وصلی علی هو حی موجود محفوظ معروف والجسد فی القبر. السلام علیکم ناظرین حضرت سٹی ڈاٹ کام. اج تسا ویکھا جی ساڈے کول عیدگاہ نے وچ حضرو کتنی وڈی رش آئی تے سارے حضروں نے خاص کر دے شہر نے لوگوں او آئے نے تو جڑا تے عید الفطر ادا کیتی اے موڑی کے دن گئی مجمع آیا تے امید اک تو سامنے اسی جو کار پیس نے وچ ویکھیا سن تے انشاءاللہ اگلی عید دے تسا نال حاضرو سان اس جگہ نوں تو بہت شکریہ اللہ حافظ. ہوں اصل اجازت دیو جی. میں یاسر امین حضرت سٹی ڈاٹ کام سی ای او, تو میرے نال فواد علی کیمرامین, تو اس نال عمران خان. ان شاء اللہ اگلی دیا دوبارہ حاضر ہوساں. اللہ حافظ.